बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम अलैकुम नाजरीन, हम आप सबका इस्तकबाल करते हैं सवालों के सफ़र में। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, बहुत ज़्यादा मजाक मत करो वरना लोग तुमसे बात करने की जुर्रत करेंगे। आइए इसी के साथ आगाज़ करते हैं आज के शो का और मिलते हैं आज के पहले मुसाफिर जनाब अली अब्बास गीवाला से। अस्सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। अली अब्बास, कहाँ तक पहुँची आपकी पढ़ाई? मैं 9th स्टैंडर्ड में पढ़ रहा हूँ। 9th स्टैंडर्ड में, माशाल्लाह। और पढ़ लिख कर क्या बनना चाहोगे? मैं ह्यूमन रिसोर्स में MBA करना चाहता हूँ। दैट्स लिटिल डिफरेंट देन व्हाट आई जनरली हियर, बट माशाल्लाह हम दुआ करते हैं कि आप कामयाब हो। शो के रूल से वाकिफ़ हो? जी। आमतौर पे 3 लाइफलाइन होती है, लेकिन अभी कंप्यूटर थोड़ा और रहमदिल हो गया है। एक चौथी लाइफलाइन भी इंट्रोड्यूस की गई है, सेफ्टी नेट। ये लेवल 1 में ऑटो एक्टिवेटेड रहेगी, यानी लेवल 1 के दौरान अगर आपने कहीं भी गलत जवाब दिया तो कंप्यूटर आपको आउट होने नहीं देगा, आपसे दोबारा जवाब तलब करेगा। लेकिन क्योंकि ये एक लाइफलाइन है तो यूज़ हो जाएगी। अब बाकिया जो स्टैंडर्ड 3 लाइफलाइन में से आप 2 ही लाइफलाइन यूज़ कर पाओगे। शुरू करें? जी। पहला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर, इनमें से किस बीबी की वालिदाए गिरामी मलिकतुल अरब थी? ए जनाब हवा सलामुल्लाह अलैहा, बी जनाब सारा सलामुल्लाह अलैहा, सी जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा, या डी जनाब फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। डी जनाब फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। डी जनाब फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। श्योर? महफूज कर लो। जी। ओके कंप्यूटर, प्लीज डी जनाब फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को महफूज करे और हमें बताइए कि सही जवाब है या नहीं। यस, डी जनाब फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इज द राइट आंसर। माशाल्लाह। मलिकतुल अरब यानी क्या? अरब की मलिका। यस, क्वीन ऑफ द अरब। ये किसको रिफर करता है? बीबी खदीजा सलामुल्लाह बीबी खदीजा सलामुल्लाह अलैहा। परफेक्ट। तो हिस्ट्री बराबर सॉर्ट है आपकी। आगे बढ़े? जी। दूसरा सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर, जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदा की बारगाह में अपने किस भाई के लिए दुआ की कि इन्हें मेरा खलीफा बना दे? आपके ऑप्शंस, ए जनाब हमजा अलैहिस्सलाम, बी जनाब अय्यूब अलैहिस्सलाम, सी जनाब हारून अलैहिस्सलाम, या डी जनाब यासीन अलैहिस्सलाम। सी जनाब हारून अलैहिस्सलाम। सी जनाब हारून अलैहिस्सलाम। श्योर? जी। महफूज कर लो। जी। कंप्यूटर प्लीज सी जनाब हारून अलैहिस्सलाम को महफूज करे और हमें बताइए कि सही जवाब है या नहीं। यस, सी जनाब हारून अलैहिस्सलाम इज द राइट आंसर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी कि खुदा उनकी पीठ को मजबूत करे उनके भाई के ज़रिए और उनको उनका खलीफा बना दे। दैट्स वाई जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए थे तो उनको रिप्रेजेंट हज़रत हारून अलैहिस्सलाम कर रहे थे कौम में। आगे बढ़े? जी। तीसरा सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर, ये एक जनरल नॉलेज का सवाल है और ये एक विजुअल सवाल है। ध्यान से इस पक्षी को देखिए और हमें बताइए कि इन 4 जवाबों में से इनका नाम क्या है। आपके ऑप्शंस है, ए पीकॉक, बी पैरट, सी ईगल, या डी वल्चर। ए पीकॉक, बी पैरट, सी ईगल, या डी वल्चर। ये परिंदा कौन सा परिंदा है? क्या लगता है? डी। डी? जी। वल्चर? वल्चर। वल्चर इतने बड़े होते महफूज कर ले। जी। श्योर? श्योर। ओके कंप्यूटर प्लीज डी वल्चर को महफूज करे और हमें बताइए कि ये सही जवाब है या नहीं। ईगल नहीं हो सकता? नहीं। नहीं हो सकता, वो वल्चर ही है। माशाल्लाह, आपका जवाब बिल्कुल सही है। आगे बढ़े? जी। चौथा सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर,
نماز فجر کی نافلہ نماز کتنی رکعت ہے؟ اے 2 رکعت، بی 3 رکعت، سی 4 رکعت یا ڈی 6 رکعت؟ نماز صبح کی نافلہ اے 2 رکعت 2 رکعت شیور؟ شور محفوظ کر لے محفوظ کر لیں. کمپیوٹر پلیز اے 2 رکعت کو محفوظ کرے اور ہمیں بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں. یہ بالکل صحیح جواب ہے، ماشاءاللہ. یہ نماز کے پہلے پڑھی جاتی ہے کہ نماز کے بعد میں پڑھی جاتی ہے؟ نماز سے پہلے پڑھی جاتی ہے. پرفیکٹ، ماشاءاللہ، ویری گڈ. تو ہمارے پاس ایک 17 رکعت ہے دن کے نا جو واجب ہے، پر نافلہ ملا کے 51 رکعت پڑھی جاتی ہے. باقاعدہ امام حسن عسکری علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ہم سے 51 رکعت کی امید کی گئی ہے. آگے بڑھے. جی 5واں سوال آپ کی کمپیوٹر اسکرین پر. امام علی علیہ السلام نے اپنے کس صحابی کے لیے فرمایا یہ میرا بیٹا ہے؟ اے محمد بن ابی بکر، بی ابو اسود، سی جناب قمر یا ڈی عادی ابن حاتم تائی؟ امام نے اپنے ایک صحابی کے لیے فرمایا کہ یہ میرا بیٹا ہے. اے محمد بن ابو بکر. اے محمد بن ابو بکر شیور؟ جی محفوظ کر لے. جی کانفیڈنٹ؟ یس. کمپیوٹر پلیز اے محمد بن ابو بکر کو محفوظ کرے. ویریفائی کر لے جی اور ہمیں بتائیے کہ یہ جواب صحیح ہے یا نہیں. یہ بالکل صحیح جواب ہے. محمد بن ابو بکر کے بارے میں حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا تھا یہ میرا بیٹا ہے. اوکے. اور حتیٰ کہ جب حضرت علی علیہ السلام کی ظاہری خلافت تھی تو انہیں مصر کا گورنر بنا کے بھیجا تھا، جہاں پر ان کی ٹریجکلی وفات ہوئی تھی. وہ ایک الگ واقعہ اپنے اندر ہے. بہرحال بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ جلدی ہم 5 سوال مکمل کر چکے ہیں. ابھی تو مجھے جیسے ایسا لگا میں نے وارم اپ کیا، اسٹارٹ کیا سوال پوچھنا، اور یہ لیول 1 بھی مکمل ہو گیا. اب وقت ہو چکا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. ناظرین آپ ہمیں دیجیے اجازت، ہم آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے آپ نے دیکھا علی عباس گھی والا نے اپنے 5 سوالوں کے صحیح جواب دے چکے تھے. لیول 1 مکمل ہو چکا. آئیے آگے بڑھاتے یہ سفر لیول 2 میں. آر یو ریڈی؟ یس. شروع کریں. جی 6واں سوال آپ کی کمپیوٹر اسکرین پر. امام محمد باقر علیہ السلام کی کس سن ہجری میں ولادت ہوئی؟ اے 57 ہجری، بی 59 ہجری، سی 70 ہجری یا ڈی 47 ہجری؟ فرسٹ رجب کو ہوئی، یہ تو سب کو پتا. کمپیوٹر جاننا چاہتا ہے کون سی ہجری سن میں ہوئی. اے 57 ہجری. اے 57 ہجری جی محفوظ کر لو. جی اوکے کمپیوٹر پلیز اے 57 ہجری کو محفوظ کرے اور ہمیں بتائیے کہ یہ صحیح جواب ہے یا نہیں. یس یہ صحیح جواب ہے، ماشاءاللہ. 6 ہو گئے. امام محمد باقر علیہ السلام ڈیورنگ دا ٹائم آف کربلا واز غالباً 3 سال کی عمر تھی، 2.5-3 سال کی عمر تھی ان کی. 2.5-3 سال کا ان کا سن تھا. کربلا 60 ہجری کمپلیٹ ہوتے 61 کے فرسٹ منتھ میں ہی ہے. تو یو کین ڈو دا میتھ اینڈ اٹ از ایزی ٹو ریمبر دین. آگے بڑھے. جی 7واں سوال آپ کے کمپیوٹر اسکرین پر. یہ ایک آڈیو کوشچن ہے، آپ کو سننا ہے اس آڈیو کو اور بتانا ہے یہ کس سورے کی آیت ہے. کمپیوٹر پلیز پلے دی آڈیو.
ترميهم بحجارة من سجيل آپ کے آپشنز ہے اے سورہ بینہ، بی سورہ قاریہ، سی سورہ زلزال یا ڈی سورہ فیل۔ ایک بار آڈیو پھر سے پلے کر سکتے ہیں؟ یس کمپیوٹر ایک بار پھر آڈیو دوہرا دیجئے۔ ترميهم بحجارة من سجيل ڈی سورہ فیل۔ ڈی سورہ فیل، شور؟ یس محفوظ کر لے۔ جی۔ اوکے کمپیوٹر پلیز ڈی سورہ فیل کو محفوظ کرے اور ہمیں بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں۔ یس ڈی سورہ فیل از دا رائٹ آنسر، ماشاء اللہ۔ وڈ یو لائک ٹو ریسائٹ؟ یس۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل قيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق الله العلي العظيم۔ MashaAllah, that was very beautifully recited. Thank you. الحمدللہ۔ آگے بڑھتے ہیں 8ویں سوال کی طرف۔ ابلیس نے ان میں سے کس نبی کو سجدہ نہیں کیا؟ اے حضرت آدم علیہ السلام، بی حضرت نوح علیہ السلام، سی حضرت موسیٰ علیہ السلام یا ڈی حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ بڑا ہی مشہور واقعہ ہے یہ کہ ابلیس کیسے بنا۔ اے حضرت آدم علیہ السلام۔ اے حضرت آدم علیہ السلام، جی محفوظ کر لوں؟ جی۔ اوکے کمپیوٹر پلیز اے حضرت آدم علیہ السلام کو محفوظ کرے اور ہمیں بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں۔ یس یہ بالکل صحیح جواب ہے۔ ابلیس نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہیں کیا، حکم خدا تھا کہ سجدہ کرو۔ تمام ملائکہ اور جن نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اور پھر وہ ملعون بن گیا اس کے بعد۔ آگے بڑھتے ہیں 9واں سوال آپ کے کمپیوٹر اسکرین پر۔ مدینے میں ولید ابن عتبہ کو کس شخص نے کہا کہ تو حسین علیہ السلام سے بیعت لے ورنہ ابھی انہیں قتل کر دے؟ اے مروان ابن حکم، بی شمر ابن ذوالجوشن، سی عمر ابن سعد یا ڈی سلان ابن قولی۔ یہ کربلا کے واقعے کا ابتدائی واقعہ ہے یہ۔ اے مروان ابن حکم۔ مروان ابن حکم، شور؟ جی محفوظ کر لے۔ جی۔ اوکے کمپیوٹر پلیز اے مروان ابن حکم کو محفوظ کرے۔ آپ اتنے کانفیڈنٹلی جواب دے رہے ہو کہ میری ہمت بھی نہیں ہوتی کہ میں پوچھوں کہ بھائی آپ کے 3 لائف لائن محفوظ پڑی ہے۔ اوکے کبھی بھی اگر آپ کو ڈاؤٹ ہو تو آپ پلیز اسے بے جھجک یوز کر لیں، اسے ویریفائی کر لیں۔ جی۔ اوکے کمپیوٹر پلیز ہمیں بتائیے کیا مروان ابن حکم اس کا رائٹ آنسر ہے؟ واقعہ ایسا ہے کہ یزید خلیفہ بن گیا تو اس نے چاہا کہ وہ امام حسین علیہ السلام کی بیعت طلب کرے، تو مدینہ کے جو گورنر تھے ولید ابن عتبہ، ان کو سندیشہ بھیجا گیا کہ آپ امام حسین علیہ السلام کی بیعت لے لیں۔ جب امام حسین علیہ السلام کو ولید نے بلایا اور کہا کہ آپ یزید کی بیعت کر لو، تو امام حسین علیہ السلام نے اس واقعے کو ٹال دیا۔ تب اس ملعون شخص نے کہا کہ تو ابھی بیعت لے لے ورنہ انہیں قتل کر دے، اور جیسا کہ آپ نے بتایا یہ ملعون شخص مروان ابن حکم ہی تھا۔ ماشاءاللہ، ویری ویل ڈن۔ ہسٹری کے سوال تو آپ کو ذرا بھی ڈسٹرب نہیں کرتے،
अल्हम्दुलिल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह. आइए फिक की तरफ आगे बढ़ते हैं. 10वां सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर. यह एक इमेज है, आपको इसे देखना है और बताना है कौन सी नेकी अंजाम दी जा रही है. आपके ऑप्शंस हैं ए अजान, बी नमाज, सी सदका या डी हज. सी सदका. सी सदका राइट. महफूज कर ले. जी. ओके कंप्यूटर प्लीज सी सदका को महफूज करे और हमें बताइए कि सही जवाब है या नहीं. ये बिल्कुल सही जवाब है. 10 क्वेश्चंस मुकम्मल हो गए. अल्हम्दुलिल्लाह. 2/3 सफर मुकम्मल हो चुका. अब बस 1/3 सफर बाकी है. नाजरीन अब वक्त हो चुका है एक छोटे से ब्रेक का. ब्रेक के उस छोर पर है 5 सवाल और 3 लाइफलाइन. आप कहीं भी मत जाइए, हम जल्द हाजिर होंगे. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. नाजरीन ब्रेक पे जाने से पहले हमने देखा अली अब्बास घीवाला ने अपने 10 सवालों के सही जवाब दे चुके हैं. आइए आगे बढ़ाते हैं इनका सफर लेवल 3 में. 11वां सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर. जनाब फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, आपकी शादी पर सामान की कुल क्या कीमत थी. ए 50 दिरहम, बी 63 दिरहम, सी 70 दिरहम या डी 90 दिरहम. लेवल 3 है, थोड़ा तो मुश्किल होगा. क्या लगता है अली अब्बास? जो ऐसा लग रहा है कि सी 70 दिरहम. आपको लग रहा है कि सी 70 दिरहम्स. तो अगर 70 दिरहम्स नहीं है तो दूसरा कंफ्यूजिंग एलिमेंट क्या है? Like I'm not very sure, but like अच्छा सब सिमिलर सब लगते हैं. similars हैं. अगर आप कंफ्यूज्ड हो तो आपकी मदद के लिए 3 लाइफलाइंस मौजूद है. 50-50, फ्लिप, डबल फ्रीज. आपका परफॉर्मेंस अभी तक जबरदस्त रहा है. अगर कंफ्यूज्ड हो तो लाइफलाइन इस्तेमाल कर लो, यह आपकी मदद के लिए ही है. फ्लिप. फ्लिप. जी. कंप्यूटर हमारे दोस्त आपकी मदद चाहते हैं. वो चाहते हैं कि आप इस सवाल को रद्द कर दें. ये सवाल रद्द हो गया, लेकिन अगर आपको इसका जवाब देना होता तो आप क्या देते हैं? 70 दिरहम. 70 दिरहम्स. वेरीफाई कर ले. कंप्यूटर क्या इसका सही जवाब सी 70 दिरहम्स है? नो, डी 63 दिरहम्स. कोई बात नहीं. 11वां सवाल फ्लिप करके आपकी खिदमत में पेश है. जनाबे मीसम के वालिद का क्या नाम था? ए जनाबे याहिया तम्मार, बी जनाबे अहसम तम्मार, सी जनाबे अंसार तम्मार या डी जनाबे तैयब तम्मार. जनाबे मीसम तम्मार जो साहबी मौला अली अलैहि सलाम थे. जो विलायत अली अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में उन्होंने शहादत पाई, उनके वालिद बुजुर्गवार का क्या नाम था? आपके पास अभी भी 2 लाइफलाइंस मौजूद है अगर आप डाउट में हो तो. अली अब्बास, क्वेश्चंस का डिफिकल्टी लेवल सडनली जंप कर चुका है. कंप्यूटर हमारे दोस्त आपकी मदद चाहते हैं. वो चाहते हैं कि इन 4 जवाबों में से 2 गलत जवाब
ہٹا دیں. آپ کے بچے ہوئے آپشنز ہے اے جناب یحییٰ تمار یا بی جناب احتم تمار. بی احسم تمار. بی جناب احسم تمار محفوظ کرے. جی. اوکے کمپیوٹر پلیز بی جناب احسم تمار کو محفوظ کرے اور ہمیں بتائیے کہ یہ صحیح جواب ہے یا نہیں. یہ بس اس کا صحیح جواب ہے جناب یحییٰ تمار. بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ لیول 1 اور لیول 2 یوں کہہ سکتے ہیں کہ پلک جھپکنے میں نکل گیا. بٹ لیول 3 میں جب سوالوں کا لیول ایکسیڈنگلی ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے, فرام ایزی ڈیفیکلٹ ٹو ایکسیڈنگلی ڈیفیکلٹ, تب اکثر پارٹیسپینٹ ڈیفیکلٹی فیس کرتے ہیں. یہ سوال یقیناً ایک بہت ڈیفیکلٹ سوال ہے, خاص کر کے شاید یہ ایک آدھی ایسے کوئی صحابی ہو گئے جن کو ہم ان کے والد کے نام کے بغیر جانتے ہیں. ادروائز جتنے بھی صحابیوں کے نام آتے ہیں تو جنادہ بن جندب برابر ہم لوگ کو یہ یاد رہتا ہے کہ بھائی ان کے فادر کا نام کیا ہے, اور اسی لیے اسے لیول 3 کے لیے بچا کے رکھا تھا کمپیوٹر نے. بہرحال ابھی تو عمر بچی ہے, پڑھائی کا ابھی بھی وقت ہے, اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ جا کے اور پڑھائی کرو گے, اور آئندہ سیزنز میں جب انشاءاللہ آپ آؤ گے تو جس طرح سے آپ نے لیول 1 اور لیول 2 مکمل کیا, آپ لیول 3 کو بھی مکمل کرو گے انشاءاللہ. یہ رہی آپ کی انعامی رقم. ناظرین اب وقت ہو چکا ہے کہ آپ بھی ہمیں اجازت دیں. اگلے ہفتے ہم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے ایک اور نئے مسافر کے ساتھ. جب تک کے لیے دیکھتے رہیے چینل ون.